سمتری کی طرف سے آج کا خیال آپ کی خدمت میں حاضر. انسان اپنی بناوٹ کے اس مجسمے سے دور جانا چاہتا ہے. وہ ہر لحظہ گو انفرادی یا برسر عام ظلم کے خلاف جد و جہد میں مشغول رہتا ہے. ظلم جو اس کے ہمسائے کا گلا گھونٹ رہا ہے. جب بھی وہ اس بناوٹی مجسمے کو مسمار کرتا ہے وہ اپنے آپ کو ایک الگ سے بشر ایک زندہ روح میں تبدیل ہوتا ہوا پاتا ہے جو اس کے خود کے لیے بھی ناچ نہ رہا. کوئی الگ سی شخصیت کافی دلچسپ وہ جو ہر باتیں کہنے پر قدرت رکھتا ہے جس کے سوچنے کا ذمہ دار وہ خود ہو.